السلام علیکم، آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک؟ میں پہلے سے ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو کچھ رکھے بات رکھے، پھولوں کی طرح کھلتے ہو مسکراتے ہو۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو بیل آئکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے۔ آج آپ کے لیے ایمبرائڈری کا آئیڈیا لے کے آئی ہوں، جو کہ کراس اسٹک ہے، چار سوتی بھی کہتے ہیں۔ اس میں دیکھو، کپڑے کا فریم بنا کر اس کو اوپر کروا کر روم کے اندر ڈیکوریٹ کرنے کے لیے خوبصورت فلاور دیں۔ یہ آپ دیکھو، لکڑی کے اوپر بنائے ہوئے ہیں، بہت پیارے سوراخ کر کر یہ مارکیٹ میں بھی بنے بنائے دستیاب ہیں، کیونکہ چار سوتی کا کام بہت زیادہ مارکیٹ میں دستیاب ہے، اس لیے ہر کوئی ہر قسم کی ورائٹی بنا کے رکھتا ہے، کسی کو کسی وقت ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ دیکھو، ایک چورس لکڑی کے پیس میں سوراخ کر کر اس میں کھانے بنا کر ڈیزائننگ بنا دی کوشن کی۔ یہ دیکھو، آپ کو فریم کیا ہوا باہر آپ گولڈ کا نظر آ رہا ہے، بیچ میں ایک چار سوتی کے اوپر بنا کر فریم کروایا ہے، بہت ہی کیوٹ ہے، یہ بھی بہت خوبصورت اور کیوٹ ہے، روم کے لیے بہت بیسٹ ہے۔ پسند آئے تو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، دعاؤں میں یاد کرنا، دوستوں میں شیئر کرنا، کمنٹ میں ضرور بتا دینا آج کی ڈیزائننگ اور وائس کیسی بنی۔ کوئی غلطی بھول چکا ہے تو معافی چاہتی ہوں۔ اس فریم میں دیکھو، ایک ڈور بنی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت فریم، کتنا خوبصورت بنوایا گیا ہے روم میں لگانے کے۔ جن کو اپنے گھر ہاؤس ڈیکوریٹ کرنے کا شوق ہے، وہ ضرور اس قسم کی چیزیں خریدتی بھی ہیں اور بناتی بھی ہیں، گھر میں لگاتی ہیں۔ ہماری ایک دوست کو چار سوتی کا کام آتا ہے، اس نے اپنے گھر میں کھانا کعبہ کی تصویر بنا کر چار سوتی سے لگائی ہوئی، بہت بیسٹ ہے۔ آپ کو یہ ایک لکڑی کے اوپر فریم ہے، اس کے چاروں طرف دیکھو گلائی ہوئی ہوئی ہے، بہت ہی بیسٹ۔ اس کے اوپر آپ کو دھاگے سے بنا کر دکھا دیا، یہ آپ کو فلاور بنا ہوا گلاب کا، آپ یہ بنوا بھی سکتی ہیں۔ اللہ